نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد انا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من استعاذكم بالله فاعيذوه ومن سألكم بالله فاعطوه ومن اتى اليكم معروفا فكافئوه فان لم تجدوا فادعوا له اخرجه البيهقي. امام بیہقی رحمہ اللہ نے یہ روایت نقل کی ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے. بیان فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من استعاذکم باللہ فعیدوہ, جو تم سے اللہ کے نام کے ساتھ پناہ مانگے اس کو پناہ دے دو, اور جو تم سے اللہ کے نام کے ساتھ سوال کرے اس کو عطا کرو, اور جو انسان تمہارے ساتھ نیکی کرے تو تم اس کی نیکی کا بدلہ دو, اور اگر تم اس کے لیے بدلہ نہ پا سکو تو اس کے لیے دعا کر دو. اس حدیث میں دو تین چیزیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلی چیز وہ یہ ہے کہ جو انسان اللہ کا نام لے کر تم سے پناہ مانگے اس کو پناہ دے دو. یعنی اگر کسی انسان کو کسی سے ڈر ہے, وہ تمہارے پاس آ جاتا ہے اور آ کے تم سے پناہ مانگتا ہے, تم اس کو پناہ دیتے ہو اللہ کے نام سے, یا کوئی انسان تم سے سوال کرتا ہے, کوئی غریب مسکین محتاج تنگ دست تم سے سوال کرتا ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ مجھے دے دو, ویسے غریب کا یہ حق ہے کہ ہم اس کے سوال کرنے سے پہلے ہی اس کو عطا کر دیں, لیکن اگر کوئی سوال کرے اور سوال بھی ایسا جس میں اللہ رب العالمین کا نام ہو, تو یقیناً جب ایسا سوال کیا جائے تو اس انسان کو ضرور دیا جائے. کس لیے؟ کہ اس میں اللہ کا نام آ گیا ہے. لیکن افسوس اس وقت لوگوں کی صورتحال یہ بن گئی ہے, انہوں نے مانگنا سوال کرنا اپنا ایک پیشہ بنا لیا ہے, ایک ضرورت کے مطابق. جب انسان کو ضرورت ہو, محتاج ہو, وہ اتنا سوال کر سکتا ہے, اتنا کسی سے مانگ سکتا ہے, لیکن وہ اس نیت سے مانگتا ہے یا اس لیے وہ جمع کر رہا ہے کہ میرے پاس مال زیادہ ہو جائے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب یہ انسان آئے گا تو اس کے جسم کے اوپر گوشت نہیں ہوگا. یعنی یہ ایک بہت بڑی یعنی وعید بھی ہے, لہذا اس سے اس کام سے بچنا چاہیے. لیکن جب کوئی محتاج انسان آپ سے سوال کرے اللہ کا نام لے کر, تو اس کو ضرور عطا کیا جائے. جامع ترمذی میں روایت ہے عبداللہ یعنی حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے, فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی انسان تم کو یعنی کوئی ہدیہ دے, کوئی تحفہ دے, تو اس کے بدلے میں تم بھی اس کو تحفہ دیا کرو, اور اگر تمہارے پاس اس کے لیے دینے کو کچھ نہیں ہے تو اس کی اتنی تعریف کرو کہ اس کا بدلہ ادا ہو جائے. اور جو انسان احسان کو چھپاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گویا کہ اس انسان نے نشکری کی. اسی طرح جامع ترمذی کی ایک اور روایت ہے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ جس انسان نے کسی دوسرے کے ساتھ برائی کی, اس کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آیا, اس نے سلوک سے پیش آیا, کوئی اچھا کام کیا یا کوئی اس کو تحفہ دیا, تو بدلے میں وہ بھی اس کو تحفہ دے. اگر اس کے پاس تحفہ دینے کے لیے کچھ چیز نہیں ہے تو وہ صرف اتنا کہہ دے جزاک اللہ خیر, تو جب یہ کلمہ کہہ دے گا تو اس کا جو تحفے کے جو حق ہے وہ ادا ہو جائے گا. اس لیے میرے بھائی جب ہم ایک دوسرے کو کوئی تحفہ دیتے ہیں یا کوئی چیز دیتے ہیں تو اس کے بدلے میں ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم اس کو کچھ چیز لٹائیں. پہلی اور افضل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کو لٹائیں. اگر نہیں ہے تو کم از کم اس کے لیے ہم دعا کر دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے عمل کرنے کی توفیق عطا.